بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ بارش ہو رہی ہے اور بہت اچھا فیل ہو رہا ہے بارش کی آواز سے، ریلیکس ہو جاتا ہے بندہ۔ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ پودے اور پھول اور زیادہ خوبصورت نظر آنا شروع ہو گئے۔ بارش دیکھ کر صرف مسحور ہی نہیں ہونا چاہیے، ریلیکسڈ ہی نہیں ہونا چاہیے بلکہ بارش کے جب آثار ہوں تو ہمارے پیارے نبی نے فرمایا کہ اس بارش کو دیکھ کے، اس کے آثار کو دیکھ کے خیر کی دعا مانگنی چاہیے، کیونکہ پچھلی امتوں پر جو عذاب آئے وہ آندھی طوفان بارشوں کے ذریعے آئے۔ تو جب بھی بارش کے آثار دیکھیں تو خیر کی دعا کیجیے، اور کہ یہ بارش ہمارے لیے خیر و برکت ہو کا باعث ہو۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ہم اس چیز سے ہم بہت متاثر بھی ہوتے ہیں۔ ہر چیز ایک لمٹ میں ہونی چاہیے۔ بارش بھی پاکستان میں آپ کو معلوم ہے کیا حال ہو رہا ہے، کوئی سسٹم نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو تک رکھے اور خوشحالی دے، آمین ثم آمین۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتی ہوں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔